الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم محمد، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب المجيد وفرقان الحميد وقوله الحق: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. جیسا کہ ماہ مبارک کی برکتیں رحمتیں تمام تر ایمان والوں کو شامل حال ہیں، اللہ کا بڑا احسان کہ اس نے ہمیں ماہ مبارک نصیب فرمایا، لہذا اس مہینے کے حوالے سے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے آبا و اجداد سے اور حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا کہ ایک روز خطبہ دیا ہم کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اور فرمایا کہ تحقیق کے ماہ رمضان المبارک آ گیا ہے، یہ خدا کا مہینہ ہے، برکت و رحمت اور گناہ سے مغفرت کا مہینہ ہے، خدا کے نزدیک بہترین مہینہ ہے، اس کے دن بہترین دن ہیں، اس کی راتیں بہترین راتیں ہیں، اس کے گھنٹے بہترین گھنٹے ہیں، اور یہ وہ مہینہ ہے کہ جس میں خداوند متعال تم کو اپنی ضیافت کی طرف دعوت دے رہا ہے، اور تم لوگ اس میں اہل کرامت بن جاؤ، تمہاری سانسیں اس میں تسبیح کا ثواب اور تمہارا سونا عبادت کا ثواب رکھتا ہے، عمل مقبول، دعائیں مستجاب، اللہ اسے خالص نیت کے ساتھ، پاکیزہ دل کے ساتھ گناہوں اور برائی کے بارے میں سوال کرو تاکہ وہ دور ہو جائیں، اور اللہ توفیق عنایت کرے روزہ رکھنے اور تلاوت قرآن پاک کرنے کی. وہ شخص بدبخت بتایا گیا ہے جو اس مہینے میں خدا کی بخشش سے محروم رہے. یاد کرو کہ اس مہینے کی بھوک اور پیاس سے روز قیامت کی بھوک اور پیاس کو، اور فقیروں اور مسکینوں کو صدقہ دو، اور اپنے ضعیفوں کی تعظیم کرو اور بچوں پر رحم کرو، عزیزوں کو اپنے رشتہ داروں کو نوازو، انہیں تحفے تحائف دو تاکہ دل کی کدورتیں، دل کا بغض جو ہے وہ ختم ہو جائے، اور اس ماہ میں زبان کو محفوظ رکھو ان چیزوں سے جو نہ کہنا چاہیے، اور آنکھوں کو حرام سے محفوظ رکھو، اور کانوں کو حرام آوازوں کے سننے سے محفوظ رکھو، اور یتیموں کے ساتھ مہربانی کرو تاکہ تمہارے یتیموں کے ساتھ تمہارے بعد مہربانی کی جائے، گناہ سے توبہ کرو، کیونکہ اللہ کہتا ہے ان اللہ یحب التوابین، میں توبہ کرنے والوں کو پسند کرتا ہوں، خدا کی طرف ہاتھ کو خدا کی بارگاہ میں بلند کرو دعا کے لیے، نماز کے اوقات میں، کیونکہ اوقات نماز بہترین ساعت ہیں، بہترین گھڑی ہے، اور خداوند عالم ان وقتوں میں نظر کرتا ہے، نظر رحمت کے ساتھ اپنے بندوں کی
طرف، اور اگر وہ مناجات کرتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہیں، دعائیں مانگتے ہیں تو جواب دیتا ہے، اگر وہ پکارتے ہیں تو لبیک کہتا ہے اور دعا کو قبول کرتا ہے۔ اے لوگو، تمہاری جانیں تمہارے اعمال کے گروی ہیں، لہذا گروی سے نکل آؤ اور خدا سے طلب مغفرت کے ذریعے، تمہاری پشت گراں بار ہے گناہوں سے، لہذا اس کو طول سجدہ سے سبک کر لو اور سمجھ لو کہ خداوند متعال نے یاد کیا ہے اپنے عزت و جلال سے کہ نماز پڑھنے والوں اور سجدہ کرنے والوں پر اس ماہ میں عذاب نہ کرے گا، اور روز قیامت ان کو آتش جہنم سے نہیں ڈرائے گا۔ اے لوگو، تم میں سے جو بھی کسی روزہ دار مومن کو افطار کرائے گا اور اس میں تو خدا کے نزدیک غلام آزاد کرنے کا ثواب ہوگا، گزشتہ گناہ بخشے جائیں گے۔ یہ سن کر بعض اصحاب نے کہا، یا رسول اللہ، ہم میں سے اس پر کوئی قادر نہیں ہے کہ ہم کسی کو روزہ افطار کروائیں، اور تو حضرت نے فرمایا کہ جہنم کی آگ سے بچو، روزہ داروں کو افطار کرا کے، چاہے نصف دانہ خرما سے ہو، چاہے ایک گھونٹ پانی سے ہو، بتحقیق خداوند متعال اس کو بھی وہی ثواب دے گا۔ اگر اس نے زیادتی کی قدرت نہ رکھتا ہو۔ اے لوگو، جو شخص اپنے اخلاق کو اس مہینے میں بہتر بنا لے، صراط سے آسانی سے گزرے گا، اور جس دن لوگوں کے قدم لغزش کھائیں گے، جو شخص اس مہینے میں غلام و کنیز کی خدمت کو آسان بنائے گا، خدا اس کے حساب کو روز قیامت آسان کر دے گا۔ اللہم صلی اللہ علی محمد و آل